आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल इदरीस भट्ट। नाज़रीन, 8 फरवरी जिस दिन पाकिस्तान में 12वें इलेक्शन का दिन था, उस दिन के बाद 9 फरवरी, 10 फरवरी, 11 फरवरी, 12 फरवरी, 13 फरवरी और जब आप ये मेरा व्लॉग देख रहे होंगे तो ये 14 फरवरी होगा। यानी कि मैं इन तमाम दिनों में क्या खिचड़ी पक रही है, मियां नवाज शरीफ साहब क्यों नाराज हैं, उनके साथ हाथ करने में कौन कौन मुलव्वस है, उनको चौथी मर्तबा वजारते उज़्मा का हलफ ना उठाने देने में क्या साजिश किसने कहां तैयार की, ये मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। पीपल्स पार्टी के अंदर क्या बातें हो रही हैं और आइंदा हुकूमत साजी कौन करेगा। पीटीआई के कायद या पीटीआई के बानी चेयरमैन इमरान खान क्या सोच रहे हैं, क्या मशावरत कर रहे हैं, आने वाले वक्त में तुरंत का पत्ता कौन सा इस्तेमाल करने वाले हैं, ये भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा। सदर अलवी भी सारी सियासी कलाबाजियों में कूद चुके हैं, ये भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा। और इसके साथ साथ वजीर आजम कौन होगा, वजीर आला कौन होगा और एस्टैब्लिशमेंट को मनाने की कौन कोशिश कर रहा है और कौन एस्टैब्लिशमेंट से भाग रहा है, ये तमाम खिचड़ी जो है आपकी खिदमत में इस व्लॉग में मैं पेश करूंगा। आपने ये पूरा व्लॉग सुनना है, आपको वो बातों का जवाब जरूर मैं देने की कोशिश करूंगा जो आपके जहनों में चल रही हैं। बराए मेहरबानी मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए, मैं बड़ा मशकूर रहूंगा। नाज़रीन, हम शुरू करते हैं उस दिन से जिस दिन मियां नवाज शरीफ लंदन से बजरिया यूएई पाकिस्तान तशरीफ लाए। अब आप ये सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान तशरीफ ले आए, अब एस्टैब्लिशमेंट से नाराज मियां नवाज शरीफ अगर होते हैं तो एस्टैब्लिशमेंट इतनी उनके नाज नखरे क्यों उठा रही है। मियां नवाज शरीफ जिस दिन पहले दिन पाकिस्तान में आए थे तो ये तय करके आए थे, अरब ममालिक जो हैं उसके ग्रंटर थे, गल्फ ममालिक जो हैं उनके ग्रंटर थे, और हमारे आर्मी चीफ आसिम मुनीर की भी स्पेशलिटी अरब ममालिक ही है, यानी कि उनकी भी ज्यादा जाती नौयत के ताल्लुकात जो हैं वो ज्यादा अपनी सर्विस में पोस्ट आउट भी अरब ममालिक में रहे हैं। आपको पता है वो सऊदी अरब में भी रहे हैं, तो इसलिए वो ग्रंटर थे कि मियां नवाज शरीफ साहब चौथी मर्तबा वज़ारत उज़्मा का हलफ उठाएंगे। इसलिए आपको ये बात वाज़िया तौर पर पता है। अगर अब पीएमएलएन या कोई और पार्टी ये कहती है कि मियां नवाज शरीफ साहब इसके लिए तैयार नहीं थे, वो रिजल्ट्स का इंतजार कर रहे थे, तो वो बिल्कुल द्रोहगोई और झूठ होगा। उसकी वजह ये है करोड़ों रुपए के वो इश्तिहार इस बात के गवाह हैं कि वजीर आजम नवाज शरीफ को मुंतखब का वजीर आजम को नवाज शरीफ को चौथी मरतबा वजीर आजम मुंतखब कर लिया। वो आपने तमाम कौमी और रीजनल अखबार में वो इश्तिहारात पढ़े हैं, वो सुपर लीड तर्ज के इश्तिहार छपे थे। अच्छा, अब हुआ ये कि इलेक्शन डे वाले दिन जब नताइज आना शुरू हुए तो मियां नवाज शरीफ का साहब के तो चारों शाने चुत हो गए और वो वहां से चित हो गए और वहां से वो भागे और नाराज होकर जाती उम्रा चले गए। जब जाती उम्रा चले गए तो कुछ अहम लोग जो जिनका ताल्लुक एस्टैब्लिशमेंट से था, एस्टैब्लिशमेंट के लोग जाती उम्रा गए, उनसे मामला तय हुए और मामला तय होके जब रात पूरी मामलात किसी नुक्ते पे पहुंचे। नुक्ता ये था कि आप किसी तरीके से मियां मरियम नवाज साहिबा को वजीर आला पंजाब मुंतखब करा लें और आप वजीर आजम ना बने, शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बना दें। नवाज शरीफ साहब ने भी उस वक्त बेहतर यही समझा, क्योंकि उस वक्त उनके पास पंजाब में भी हुकूमत बनाने के लिए गिनती पूरी नहीं थी और पीटीआई के हिमायत याफ्ता आज़ाद कैंडिडेट्स जो हैं वो आगे थे। आपको पता है सुबह उठते ही पंजाब में भी उनकी गिनती ऊपर चली गई थी। उन्होंने भी खामोशी से काम लिया और चुप रहना मुनासिब समझा। तो जब वो पंजाब में गिनती पूरी हो गई, स्कोर पूरा हो गया, मरियम नवाज साहिबा का मामला हल हो गया कि वो वज़ारत आला का हल्फ उठा सकती हैं, तो अब मियां नवाज शरीफ साहब ने दोबारा नाराजगी का इज़हार कर दिया। आपको पता है पूरी सिनेरियो में सियासी गेम में मियां नवाज शरीफ साहब आपको कहीं नजर नहीं आ रहे। उन्होंने ये किया
کہ انہوں نے یہ کہا کہ میں ہی چوتھی مرتبہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھاؤں گا. اب یہ دیکھیں کہ جب انہوں نے کہا کہ میں چوتھی مرتبہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھاؤں گا تو یاسمین راشد والی سیٹ جو ریگنگ کے ذریعے اگلے روز میاں نواز شریف صاحب کو جتائی گئی تھی اس کا فیصلہ بھی روک لیا گیا یا روک لیا گیا یا اس کو چیلنج کر لیا گیا. اس کو چیلنج کر لیا گیا. مانسرا سے میاں نواز شریف صاحب این اے 130 سے لڑے تھے اور این اے 15 سے. 15 پہ تو پہلے ہی وہ مانسرا سے سیٹ ہار چکے ہیں. اب وہ دونوں سیٹوں سے ناک آؤٹ ہو چکے ہیں. اب وہ جب ناک آؤٹ ہو چکے ہیں تو ٹیکنیکلی وہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھا ہی نہیں سکتے, جس پہ وہ شدید ناراض ہو گئے. اب وہ جب ناراض ہو گئے تو میاں شہباز شریف صاحب کی حمایت ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھا لیں. اب یہ پوری سازش کے پیچھے یہ گیم تیار, اگر اب بھی کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے ہی چوتھی مرتبہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھانا ہے, تو ان کے لیے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میاں نواز شریف کے قریبی ساتھی اور سیزنڈ, آپ کو پتہ ہے یہ سلیکشن میں بہت زیادہ ریگنگ ہوئی ہے, اور اگر اس میں ریگنگ نہ ہوتی اور اس میں بھونڈے قسم کی دھاندلی نہ ہوتی تو پی ٹی آئی اس وقت 160-70 پہ کھڑی ہوتی میرٹ پہ. یعنی کہ وہ بلہ نشان لے لینا, آلو مونگرے گاجر بتاؤں آلو مونگرے بتاؤں ریڑی اور چھنکنا کا نشان دے کے بھی 160-70 وہ کراس کر لیتی نیشنل اسمبلی کی سیٹیں. آپ اس کے باوجود جو ریگنگ ہوئی ہے اس میں ایسی کوئی ضروری نہیں تھی سیٹ وہ کہ سعد رفیق بڑے امپورٹنٹ تھے, ان کو بھی جتایا جا سکتا تھا. جہاں پہ خواجہ آصف صاحب کو جتا دیا گیا جو 50,000 پہ ریحانہ ڈار صاحبہ جیت رہی تھی, تو خواجہ آصف صاحب جیت گئے ہیں تو اس میں کون سا مسئلہ. سعد رفیق صاحب بھی جیت سکتے تھے, ان کو نہیں جتایا گیا. اب یہ لسٹ اب دیکھیں کہاں سے گئی ہے. یہ لسٹ کہاں سے گئی ہے جو سیٹیں ہاری ہیں مسلم لیگ نون. خرم دستگیر گجرانوالے کے میاں نواز شریف کیمپ کے, وہ بھی سیٹ ہار گئے. اچھا, رانا ثناءاللہ نواز شریف کیمپ کے ہیں, وہ بھی سیٹ ہار گئے. اچھا, اس کے بعد جوید لطیف میاں نواز شریف کے فرنٹ فٹ کے سپاہی ہیں, وہ بھی سیٹ ہار گئے. ٹھیک ہے جی. روہیل اصغر میاں نواز شریف کیمپ کے ہیں, وہ بھی سیٹ ہار گئے. اب یہ میں نے آپ کو تھوڑی سی مثالیں دی ہیں. اب جیت کون گئے؟ جیت وہ لوگ گئے سیٹ جو یا تو شہباز شریف کیمپ میں تھے یا وہ میٹر نہیں کرتے تھے, ان کی جیت کو یقینی بنایا گیا. اب اگلی بات میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آصف علی زرداری کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ کیونکہ گو کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم مسلم لیگ نون کی حمایت کریں گے پر کیبنٹ میں بیٹھیں گے, پر ایسا نہیں ہونا. پر آصف علی زرداری کو یہ کہہ دیا گیا کہ میاں شہباز شریف کی آپ نے حمایت کرنی ہے, میاں نواز شریف کی آپ نے حمایت نہیں کرنی. اب صدر علوی بھی کود پڑے ہیں. صدر علوی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بیٹھ کے میں دعوت دے دوں گا تحریک انصاف سب سے بڑی پارٹی ہے, ان کو دعوت دے دوں گا خیبر پختونخوا اور نیشنل اسمبلی میں اپنی حکومت بنانے کی. اب اس میں ایک نیا گند مچے گا. اس گند مچنے سے بہتر یہ ہے کہ جس طرح عمران خان کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں, عمران خان کو اس بات پہ کنونس کرنے کی شدید ضرورت ہے, جو کہ کل میں نے آپ کو ولاگ میں بتایا تھا کہ ایک سٹنگ جنرل نے عمران خان سے ملے ہیں اور انہیں یہ آفر کیا کہ آئندہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کسی بھی سیاسی کھیل میں نہیں آئے گی, تو آپ اس ملک کے استحکام اور ملک کی سلامتی کے لیے یہ رزلٹ جو ہے وہ قبول کر لیں, اور جتنی ریگنگ والی سیٹیں آپ سمجھتے ہیں وہ تھرو ٹربیونل یا تھرو کورٹس جو ہے وہ آپ واپس لے لیں. اب اس چیز کا امکان ہے. اب اس میں عمران خان کو یہ آفر بھی دی گئی, میں نے ایک ٹک ٹاک پہ کیا تھا کہ عمران خان کو یہ آفر دی گئی کہ آپ جو ہیں آپ کو ڈیلا جیل سے بنی گالا شفٹ کر دیا جائے. میری اطلاع یہ ہے کہ انہیں کر دیا جائے کہ عمران خان فی الحال انکاری ہیں. وہ کہتے ہیں میں نے بنی گالا نہیں جانا, میں جیل میں ہی ٹھیک ہوں, کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ بنی گالا جا کے ان کو ڈیل کا تاثر آ جائے گا. پر میری اطلاع یہ ہے کہ ان کے لیے ابھی آفر سٹینڈ کر رہی ہے اور انہیں کر دیا جائے گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اگلی مزید جو صورتحال ہوگی وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ کس نے کس کے ساتھ ہاتھ کر لیا. اپنے کمنٹس میں میری رہنمائی ضرور فرمائیے گا. اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.